Fazilatul Sheikh Hafiz Abdul Hasib Umri Madani Hafizahullah جو ہمارے درمیان بنگلور سے تشریف لائے ہیں استاد حدیث ہیں اور آپ کی شخصیت معروف ہے آپ کو پوری تمام عوام اور پوری جماعت جانتی ہے اور آپ کا خطاب قابل قدر خطاب ہوتا ہے لہٰذا بڑے ہی ادب اور احترام کے ساتھ فضیلت الشیخ اپنے مہمان خطیب حافظ عبدالحسیب عمری مدنی حافظہ اللہ و تعالی سے میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اور اپنے خطاب شہوات کی پیروی مقصد زندگی سے غافل کرنے والی ہے اس موضوع پر خطاب فرمائیں مہمان خطیب حافظ عبدالحسیب عمری مدنی حافظہ اللہ بنگلور سے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون وقال تبارك وتعالى زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب معزز صدر اجلاس رونق مجلس بڑے ہی محترم علماء کرام میرے اپنے بزرگوں نوجوان بھائیوں اور پردہ نشین خواتین اسلام حمد و صلات کے بعد آپ حضرات کے سامنے میں نے جو آیتیں پڑھی ان میں سے پہلی دو آیتیں سورہ داریات کی ہیں بڑی مشہور آیتیں ہیں خطبات جمعہ میں تقریروں میں مختلف مناسبتوں سے ہونے والے درس میں آپ ان آیتوں کو سنتے رہتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کہ اور میں نے جن اور انس کو محض اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کرے ان آیتوں میں جو بات اللہ تبارک و تعالی مجھ کو اور آپ کو بتلا رہے ہیں سمجھا رہے ہیں ان میں سے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہم اور آپ ایک بامقصد مخلوق ہیں ہماری اس دنیا میں پیدا کیے جانے کا ایک مقصد ہے ہم بے مقصد بلا وجہ بے سبب ایسے ہی دنیا میں آئے نہیں ہیں ہمیں ایک مقصد کے لیے اللہ تبارک و تعالی نے پیدا فرمایا ہے اور دوسری بات جو اس آیت میں اللہ تعالی نے بیان فرمائی ہے وہ ہے مقصد کی وضاحت کہ ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد کیا ہے اللہ نے فرمایا الا لیعبدون بندوں کو پیدا اس لیے کیا کہ وہ اللہ تبارک و تعالی کی عبادت کریں اللہ تبارک و تعالی کی بندگی کریں آیت کریمہ میں ویسے تو باتیں بہت ساری ہیں لیکن ان دو بنیادی باتوں کو سامنے رکھ کر آج آپ کے سامنے میں کچھ بہت اہم باتیں رکھنا چاہتا ہوں
بھائیو آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان فرمائی کہ تم با مقصد مخلوق ہو اور تمہارا مقصد تمہارے رب کی بندگی ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت ہے. تمہیں اس حقیقت کو سمجھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہاری زندگی کو اہمیت اگر دی ہے تو اس مقصد کی وجہ سے. تمہاری پہچان تمہارا مقصد ہے، تمہارا وزن تمہارا اپنا مقصد ہے، تمہاری حیثیت تمہارا اپنا مقصد ہے. تم اپنی زندگی کے مقصد کو جانو گے، سمجھو گے، اپناؤ گے، زندگی کو مقصد سے جوڑے رکھو گے، مقصد کو پورا کرنے کے لیے ہی صبح و شام بتاؤ گے، تمہاری حیثیت اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں بڑھتی جائے گی بڑھتی جائے گی، یہاں تک کہ دنیا کی سب سے قیمتی سب سے اہم مخلوق تم بن جاؤ گے. اور اگر مقصد سے تم غافل ہوئے، زندگی کے اس مقصد کو اگر تم نے نہیں پہچانا یا مقصد کو پہچان کر اس سے غفلت برتی، تمہاری زندگی اگر مقصد سے بھٹک کر گزری، مقصد سے ہٹ کر گزری، مقصد کو نظر انداز کر کے گزری، تم یاد رکھنا تم انسان وہی رہو گے، لیکن قرآن کے الفاظ میں اگر کہیں اولئک کالانعام بل ہم اضل، تم جانور ہو یا جانوروں سے بھی کہیں زیادہ گئے گزرے ہو، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بات بیان فرمائی ہے. بھائیو آداب حضرات کے سامنے جو بات میں یاد دہانی کے طور پہ سب سے پہلے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ کہ آج میری اور آپ کی زندگی میں اپنے مقصد وجود کا، ہماری اپنی زندگی کے مقصد کا شعور آنا چاہیے. ہمیں اس کا احساس ہونا چاہیے کہ ہم اس دنیا میں کیوں آئیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو اس دنیا میں کیوں بھیجا ہے. آج میری اور آپ کی زندگی میں اگر اپنے مقصد کو پہچاننے کا وہ جذبہ مر گیا، یقین مانیے ہم جیتے جی مر جائیں گے، ہمارے ایمان کی موت ہوگی، ہماری اپنی اس دنیا کی حقیقی موت ہوگی، ہماری اپنی دنیا کے اندر ہماری اپنی روح مر جائے گی. اور وہ انسان جو دل سے نہیں جیتا جسم سے جیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں اس انسان کو مردہ کہا. اللہ نے فرمایا او من کان میتا فاحییناه، انسان مردہ تھا تو ہم نے اسے زندہ کیا، وہ کفر کی حالت میں جیتا تھا تو ہم نے اسے اسلام کی دولت سے مالا مال کیا، اس کی روح جو مر چکی تھی اسے ہم نے زندہ کیا. اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمانی زندگی کو دل کی زندگی کہا، اور ایمانی زندگی میں کمی یا خاتمے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انسان کی باطنی موت کہا، اس کے دل کی موت کہا ہے. بھائیو میں اور آپ سب سے پہلے اس حقیقت کو یاد کریں سمجھیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو اس دنیا کے اندر ایک مقصد کی تکمیل کے لیے بھیجا ہے. یہ مقصد سب سے پہلے یہ بھی جان لیں کہ نہ تو میں اور آپ نے اسے منتخب کیا ہے اپنے ہوش و حواس میں اس وقت جیسے ہم جانتے ہیں، اور نہ ہی ہم نے اس بات کی اپنے لیے آزادی حاصل کر رکھی ہے کہ ہم چاہیں تو اس سے انکار کر دیں. نہیں، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ جو زندگیوں کا مقصد متعین کیا ہے کہ رب کی بندگی کرنی ہے، رب کی عبادت کرنی ہے، رب کی اطاعت میں زندگی گزارنی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کے دائرے میں اپنے آپ کو قید رکھنا، یہ مقصد اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہاڑوں کے سامنے رکھا کہ تم اس کو پورا کرو گے جنت کی نعمتیں تمہیں ملے گی، پہاڑوں نے انکار کر دیا. آسمانوں کے سامنے رکھا، آسمانوں نے انکار کر دیا. زمین کو اللہ نے دیا، سب نے انکار کر دیا. وحملها الانسان، لیکن انسان نے اس ذمہ داری کو قبول کر لیا. اصل میں ہم نے اپنی مرضی سے وہاں قبول کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کے بعد یہ مقصد میری اور آپ کی زندگی کا طے کر دیا کہ اب دنیا میں کب آنا ہے، کیسے آنا ہے، دنیا سے کب جانا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اپنا فیصلہ ہوتا ہے. بالکل اسی طرح اب اس مقصد کے تئیں تمہارا اپنا اختیار نہیں چلتا. جس طرح دنیا میں اللہ کے حکم سے آتے ہو، اپنی مرضی سے نہیں آتے ہو، اس دنیا سے واپس بھی اللہ کی مرضی سے جاتے ہو، اپنی مرضی سے اس دنیا سے واپس نہیں جا سکتے، بالکل اسی طرح اس مقصد کو پورا کرنے نہ کرنے کے سلسلے میں تمہیں کوئی اختیار نہیں ہے. اب اس دنیا میں آ چکے ہو، یاد رکھنا تم یا تو جنت کی طرف جا رہے ہو یا پھر جہنم کی طرف جا رہے ہو. تمہیں یہ طے کرنا ہے کہ میرا اپنا سفر جو بہرحال جاری ہے وہ جنت کی طرف ہونا چاہیے، نئے کہ جہنم کی طرف ہو، یہ مجھ کو اور آپ کو طے کرنا چاہیے. بھائیو
قرآن مجید کی اس آیت میں جو پیغام اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا ہے وہ بہت سیدھا، بہت سادہ، بہت عام قسم کا ہے. وہ کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کائنات میں بڑی مخلوقات پیدا کی. سمندر کی صرف جاندار مخلوقات کا اگر حساب کرنا چاہیں آج تک دنیا حساب نہ لگا سکی. جنگل کی مخلوقات کا حساب کرو اور اپنی سماج کے اندر دائیں بائیں پائے لانے والی مخلوقات کو دیکھو، کسی کا بھی تم حساب نہیں لگا سکتے. یہ ساری مخلوقات اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے مسخر کر دی. وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ، ساری مخلوقات اللہ نے تمہارے لیے مسخر کر دی، تم انہیں اپنے تابع کرتے ہو، اپنا فرما بردار بناتے ہو، اپنے مفاد کے لیے استعمال کرتے ہو، اپنے آپ کو نقصانات سے بچاتے ہو. اللہ تعالیٰ نے ساری دنیا تمہارے حوالے کرنے کے بعد ایک مطالبہ تم سے یہ کیا ہے کہ تم سب کو استعمال کر کے تم اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے استعمال ہونے والے بن جاؤ. سب کو تم اپنے ماتحت بنا کے رکھو لیکن تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی تابع داری میں یا اللہ تعالیٰ کی بندگی میں لگ جاؤ. یا اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھ کو اور آپ کو زندگی کے مقصد کے طور پہ سمجھایا تھا. بھائیو یاد رکھنا، میری اور آپ کی قدر و قیمت اگر ہے تو میری اور آپ کی زندگی سے مقصد سے جڑنے میں ہے. آپ اور میں اگر اپنی زندگی کے مقصد کو پہچانتے، زندگی کے مقصد کو جانتے اور زندگی کے مقصد کو پورا کر رہے ہیں تو پھر میرا اور آپ کا وزن بہت زیادہ ہے. اور اگر میں اور آپ اپنے مقصد سے غافل ہو گئے، ہم دنیا کی نظر میں معزز بھی ہوں گے، معتبر بھی ہوں گے، نامور بھی ہوں گے، پہچان والے بھی ہوں گے، سب کچھ ہوں گے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں ہماری کوئی حیثیت نہیں ہوگی. زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا جو درجہ میرا اور آپ کا ہوگا، وہی میرے اور آپ کے سامنے ہوگا، وہی درجہ میرا اور آپ کا اللہ تعالیٰ کی نظر میں ہوگا. کل روز قیامت میرے اور آپ کے اعمال تولے جانے والے، مجھے اور آپ کو تولا جانے والا، میرے اور آپ کے اعمال ناموں کو تولا جانے والا ہے. وزن کس سے بڑھے گا؟ میرا اور آپ کا وزن کس بات سے بڑھے گا؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حقیقت کو واضح فرمایا کہ میری اور آپ کی زندگی میں اس مقصد کی جتنی اہمیت ہوگی اسی قدر زیادہ میرا اور آپ کا وزن قیامت میں بڑھے گا، اور جس قدر زیادہ یہ مقصد میری اور آپ کی نظر میں بے وزن ہوگا یا کم وزن رکھتا ہوگا اسی قدر زیادہ قیامت کے دن ہم اور آپ بے وزن ہو کر رہ جائیں گے. آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث مروی ہے، یہ حدیث سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور صحیح حدیث سے اس حدیث کے مفہوم کی تائید ہوتی ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا، پہلی حدیث جس کی سند ضعیف ہے، کہا قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی ایک موٹے تازے آدمی کو لائیں گے، بڑا طاقتور انسان ہوگا، اسے لا کر تولا جائے گا. اللہ تبارک و تعالی جب وزن کریں گے، وہ آدمی جو بڑا طاقتور تھا، بڑا جو دل ڈول والا تھا، بڑے مضبوط جسم والا ہوگا، کل روز قیامت اس کا وزن اللہ تعالی کے پاس ایک مچھر کے برابر بھی نہیں نکلے گا. اور وہی اس کے مقابلے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو صحیح حدیث ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا ایک مرتبہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ کھجور کے درخت پر چڑھے ہوئے، وہ اپنا کوئی کام اوپر کر رہے ہیں، اچانک ہوا چلتی ہے، درخت حرکت کرنے لگتا ہے، حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ڈر کے مارے کہ کہیں گر نہ جائیں درخت کو مضبوطی سے تھام لیتے ہیں، لیکن اس کوشش میں ان کا تہبند، ان کی اپنی لنگی یا ان کا جو لباس ہوتا ہے وہ کسی حد تک ان کی پنڈلیوں پر سے ہٹ جاتا ہے. دیکھنے والے نیچے سے دیکھتے ہیں کہ پتلی پتلی پنڈلیاں ہیں، دبلے پتلے آدمی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو نیچے کھڑے ہوئے لوگوں کی ہنسی چھوٹ جاتی ہے، اتنا دبلا پتلا آدمی، پتلی پتلی پنڈلیاں ہیں. صحابہ ہنسنے لگتے ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے پوچھتے ہیں کہ کیا مچا رہا ہے، کیوں ہنس رہے ہو؟ صحابہ کہتے ہیں اللہ کے نبی مات کچھ نہیں، عبداللہ ابن مسعود کے پیروں پر نظر پڑی، بے ساختہ ہماری ہنسی چھوٹ گئی، اس لیے کہ اتنی پتلی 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 پنڈلیاں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی، کہا کہ تمہیں ہنسی آ رہی ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ سنو، عبداللہ ابن مسعود کی جو پنڈلیاں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ترازوں میں احد پہاڑ سے کہیں زیادہ وزنی ہیں. سبحان اللہ، احد پہاڑ کیا ہے؟ آج جو موجود پہاڑ کی جو مسافت ہے، پہاڑ کی جو لمبائی چوڑائی ہے، بعض متخصصین نے لکھا ہے 12 سے 15 کلومیٹر پہ پھیلا ہوا پہاڑ ہے.
اللہ کے نبی نے کہا کہ عبداللہ ابن مسعود کی پنڈلیاں احد پہاڑ سے کہیں زیادہ وزنی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں. میرے بھائیو, آپ سے میں سیدھا سوال یہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ وزن کا فرق کا کون سی چیز ہے جو حضرت عبداللہ ابن مسعود کو اتنا وزنی بناتی ہے اور ایک موٹے تازے انسان کو ایک مچھر کے برابر بھی وزن دار نہیں بنا پاتی؟ یہ فرق کون سا؟ یہ اسی مقصد زندگی کا وزن ہے کہ ہم اور آپ اگر اپنے مقصد کو جانیں گے, اپنے مقصد کو پہچانیں گے, اس کے ساتھ جڑیں گے, زندگی اسی کی خاطر گزاریں گے, ہمارا وزن اللہ تعالیٰ کی نظر میں بڑھتا جائے گا, ہماری حیثیت اللہ تعالیٰ کی نظر میں بڑھتی چلی جائے گی. اور اگر ہم نے اس کی طرف سے غفلت برتی, دنیا میں نام ہوگا, شہرت ہوگی, پہچان ہوگی, سب کچھ ہوگا, ساری دنیا ہمارے پاس ہوگی, لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہمارا کوئی وزن, کوئی حیثیت باقی نہیں رہ جائے گی. بھائیو, اپنی زندگی کے اس مقصد کو پہچانو, اپنی زندگی کے اس مقصد کو یاد رکھو. مجھ کو اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرنی, مجھ کو اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرنی ہے. زندگی کے اس عظیم مقصد کو پہچانو. ہماری اور آپ کی شناخت ہمارے مقصد سے, ہماری اور آپ کی پہچان اپنے مقصد سے ہے. مقصد سے اگر غافل ہوئے, یوں سمجھو سب سے پہلے ہم نے اپنے آپ کی شناخت مٹا دی. اور بھائیو, یاد رکھو, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مومن کی اتنی عظمت بیان فرمائی کہ آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. سنن ابن ماجہ وغیرہ کی روایت ہے, یہ حدیث مرفوعاً کی روایت ہے, صحابی کے قول حضرت عبداللہ ابن عمر کے قول کے طور پر مروی. شیخ البانی نے پہلے تحقیق کی تو حدیث کو ضعیف قرار دیا, پھر اس کے بعد شیخ البانی رحمت اللہ علیہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیتے ہوئے لکھا, حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ اور دوسری روایت میں الفاظ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں, اللہ کے نبی کعبۃ اللہ کا طواف کر رہے ہیں. کعبۃ اللہ کو دیکھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ ما اعظمک, اے کعبۃ اللہ تو کتنا عظیم ہے, تو کتنا عظیم ہے, تو کس قدر محترم ہے. لیکن اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر سن, ایک مسلمان, ایک مومن بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں تجھ سے بھی کہیں زیادہ عظمت اور حرمت والا ہے. ایک مومن کا یہ مقام کہ وہ اللہ تعالیٰ کے اس عظیم گھر سے زیادہ احترام کے قابل ہے, اس سے کہیں زیادہ عظمت والا ہے, یہ مقام کون سی چیز ایک مومن کو دلاتی ہے؟ یہ مقصد کی زندگی, یہ مقصد سے جڑے رہنے والی زندگی. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ساری کائنات, ساری کائنات اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں جو بندہ ساری کائنات کا مالک ہو وہ بڑا باکمال انسان نہیں. جو ساری کائنات اپنے پاس رکھنے کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے بندگی کے دائرے میں زندگی گزارنے کا جو عزم کرے اور اس عزم پہ ڈٹا رہے, اللہ تعالیٰ کی بندگی ہی بندگی کرتا رہے, اس بندے کی اصل میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس قدر و قیمت ہے. اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ ایک مومن بندہ, ایک مسلمان جو اپنے رب کی بندگی میں زندگی گزار رہا ہوتا ہے, اللہ کے نبی نے کہا اے کعبۃ اللہ تیری عظمت سے زیادہ اس مومن کی عظمت ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ مقصد زندگی عطا فرمائے. بھائیو, آپ اس بات کو یاد رکھیں کہ میری اور آپ کی زندگی کا اصل مقصد, اصل مدعا, اصل کوشش, میری اور آپ کی زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی میں گزرنی چاہیے. سوال یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا کیا مطلب ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کا کیا مطلب ہے؟ نماز پڑھنا ہے, زکوٰۃ دینا ہے, قرآن کی تلاوت کرنا ہے, ذکر و اذکار میں لگے رہنا ہے, اللہ نے توفیق دی ہے تو حج و عمرہ کرنا ہے, سال میں ایک مرتبہ رمضان کے روزے رکھنا ہے, یہ ساری عبادتیں؟ ہاں, یہ یقیناً عبادتیں ہیں. وہ معاملات جو ایک بندے اور رب کے درمیان ہوتے ہیں, یہ ساری کی ساری عبادتیں ہیں. لیکن کیا صرف یہی عبادتیں ہیں؟ کیا اسی کا نام عبادت ہے کہ ہم ان منتخب چند کاموں کو کر لیں اور سنت کے مطابق کر لیں تو کیا یہی میری اور آپ کی عبادت ہے؟ نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت کا جو معنی بتلایا ہے وہ معنی بہت ہی زیادہ عام ہے. یہ عبادت عبادت محضہ کہلاتی ہے, یہ خالص عبادت ہے جس میں بندے اور رب کے درمیان صرف معاملات ہوتے ہیں. لیکن اسلام نے جو بندگی کی بات کی, اس آیت میں جس بندگی کو مقصد زندگی کہا گیا ہے, وہ اگر آپ سمجھنا چاہیں تو ایک انسان کی زندگی کا ہر معاملہ, ایک انسان کی زندگی کا ہر معاملہ اس کی بندگی کے دائرے میں آتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں آتا ہے. وہ کیسے؟ آپ سمجھیں,
آپ اگر اپنے والدین کی اطاعت و فرما برداری کرتے ہیں، آپ ایک اچھی اولاد ہیں، آپ فرما بردار اولاد ہیں، لیکن والدین کی فرما برداری یا اچھی اولاد ہونے کی علامت کے ساتھ ساتھ چونکہ آپ اس جذبے کے ساتھ کرتے کہ یہ میرے رب کا حکم ہے، تو آپ والدین کے فرما بردار بھی ہوئے اور اپنے رب کے بندے بھی ہوئے۔ آپ اگر تجارت کرتے ہیں، تجارت میں حلال و حرام کا لحاظ رکھتے ہیں، اسلامی شریعت کے سارے احکام کی پابندی کرتے ہیں، سود سے بچتے ہیں، دھوکہ، ظلم، دو نمبر کا کام، کوئی بھی کسی بھی چیز سے بچتے ہیں، آپ ایک اچھے تاجر ہیں، دنیا آپ کی قدر کرے گی کہ آپ مثالی تاجر ہیں۔ لیکن اگر یہی ساری خوبیاں آپ یہ سوچ کر اپناتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے ایسا کرنے کا حکم دیا ہے، آپ ایک اچھے تاجر ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہے ہیں، آپ اپنی بیوی کے ساتھ یا بیوی شوہر کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتی ہے، اس کے حقوق کا خیال رکھتا ہے یا رکھتی ہے، آپ ایک اچھے شوہر ہیں، آپ ایک اچھی بیوی ہیں۔ لیکن وہی بات آپ یہ سوچ کر اس نیت کے ساتھ کرتے ہیں کہ شوہر سے بہتر برتاؤ یا بیوی کے ساتھ بہتر سلوک اسلامی شریعت کا حکم ہے، اگر آپ یہ سوچ کر کرتے ہیں تو آپ ایک اچھے شوہر اچھی بیوی ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ کے اچھے بندے اور اللہ تعالیٰ کی اچھی بندی ہیں۔ اسلام تو یہ کہتا ہے، راستہ چلتے ہوئے اگر آپ نے کوئی پتھر دیکھا، آپ نے کوئی پتھر دیکھا، آپ نے راستے سے ہٹا دیا کسی کو تکلیف نہ ہو، لیکن آپ نے اسے صرف یہ سوچ کر کے لوگوں کی خدمت ہے یہ کرنے کے بجائے آپ نے یہ سوچا کہ اسلام مجھے اس بات کا حکم دیتا ہے کہ اماتۃ الاذی عن طریق صدقہ، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا صدقہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں آپ ایک اچھے انسان ہیں، سماج کے خدمت گزار ہیں، لیکن ساتھ ہی آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے بھی ہیں۔ بھائیو، مختصر الفاظ میں یوں کہیے، بندگی کا مطلب یہ ہے کہ زندگی پوری کی پوری اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کے دائرے میں مقید کر لی جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دیے ہوئے دین کا پابند اپنے آپ کو بنا لیا جائے، اور یہی اصل میں میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اسی لیے کہ اسی کے لیے ہم اور آپ پیدا کیے گئے۔ سنیں، طبرانی کی روایت، حضرت کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، صحابہ کرام نے ایک آدمی کو دیکھا، بڑا صحت مند آدمی ہے، لمبے قد کاٹ کا ہے، بڑا مضبوط قسم کا آدمی نظر آتا ہے، وہ کہیں چلا جا رہا ہے۔ صحابہ نے اسے دیکھا، اس کے قد کاٹ کو دیکھ کر رش کرنے لگے اور اللہ کے نبی کے سامنے کہنے لگے کہ کیا ہی اچھا ہوتا کہ یہ بندہ اللہ کی راہ میں نکلا ہوتا، کیا ہی اچھا ہوتا کہ یہ بندہ اللہ کی راہ میں نکلا ہوتا، مطلب یہ کہ کیا ہی اچھا ہوتا کہ یہ اللہ کی راہ میں جا کے جہاد کرتا، اللہ کی راہ میں جا کر جہاد کرتا، کیا ہی اچھا ہوتا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی یہ بات سنی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کی بات سن کر کہا کہ سنو، اگر یہ نوجوان گھر سے اس لیے نکلا ہے کہ محنت کر کے روزی روٹی کمائے اور لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچ جائے، تو اس کا یہ نکلنا بھی اللہ کی راہ میں نکلنا ہے۔ اگر یہ نوجوان اس لیے نکلا ہے کہ روزی روٹی کما کر اپنے والدین اور اپنے بچوں کے لیے نوالہ فراہم کر سکے، تو سمجھ لو کہ اس کا نکلنا اللہ کی راہ میں نکلنا ہے۔ اور اگر یہ نوجوان اس لیے نکلا ہے کہ مال کما کر دنیا والوں کے سامنے اپنے مال کی کثرت جتلا سکے، بتلا سکے، تو پھر یہ اللہ کی نہیں شیطان کے راستے میں نکلا ہوا ہے۔ بھائیو، اس حدیث کی روشنی میں آپ کی میری تجارت میری اور آپ کی عبادت، آپ کی میری اور آپ کی نوکری میری اور آپ کی عبادت ہے، اگر صحیح نیت کے ساتھ ہم اور آپ کریں۔ اسلامی شریعت تو یہ بتاتی ہے کہ ہم ہر جگہ ہر معاملے میں ایک موقع رکھتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کی بندگی کے دائرے میں رہیں۔ آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو ایک مرتبہ صدقے کی مختلف شکلیں گنائیں بتلائیں، اللہ کے نبی بتاتے بتاتے اس نقطے تک بھی پہنچے، آپ نے کہا وفی بضع احدکم صدقہ، اللہ کے نبی نے کہا تم میں سے اگر کوئی آدمی اپنی بیوی کے ساتھ یا بیوی اپنے شوہر کے ساتھ اپنی فطری ضرورت پوری کرتا تو اس میں بھی تمہیں صدقے کا ثواب ملے گا۔ صحابہ کو تعجب ہوا، کہنے لگے اللہ کے نبی ہماری ضرورت پوری کریں، اس پر بھی ہمیں صدقے کا ثواب ملے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سمجھاتے ہوئے پوچھا کہ ذرا بتلاؤ تو صحیح، اگر یہی خواہش اس نے غلط طریقے سے پوری کی ہوتی تو اسے عذاب ملتا کہ نہیں ملتا؟ صحابہ نے کہا اللہ کے نبی ملتا یقیناً۔ اللہ کے نبی نے کہا جب اس نے غلط کے بجائے صحیح طریقہ اپنایا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں یہ اس کا اپنا صدقہ ہے۔ سبحان اللہ، اسلامی شریعت میرے اور آپ کے سامنے یہی بات رکھتی ہے
کہ وَحَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ، زندگی کے ہر معاملے میں، زندگی کے ہر مسئلے میں ہم نے انسان کے سامنے دو راستے رکھے ہیں، دو راستے رکھے، ایک خیر کا دوسرا شر کا، ایک نیکی کا دوسرا برائی کا، یا یوں کہیے اپنے ہر مسئلے کو حل کرنے کے دو راستے اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں. وہ آدمی جو ہمیشہ صحیح چیز منتخب کرتا ہے، شریعت اسلامیہ کی روشنی میں فیصلے لیتا ہے، وہ آدمی کامیاب ہونے والا ہے. یہی بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی. بھائیوں، بات جو میں آپ کے سامنے واضح کرنا چاہتا ہوں وہ کیا ہے؟ سب سے پہلی اور بنیادی بات میرے اپنے عنوان کی وہ یہ کہ میری اور آپ کی اصل پہچان مالداری سے نہیں، شہرت اور ناموری سے نہیں، خاندان اور قبیلے سے نہیں، یا دنیا کے اندر میری اور آپ کی جائیداد اور میرے اور آپ کے کاروبار کی وسعت سے نہیں، میری اور آپ کی دنیا کی ہزار چیزوں سے نہیں. یہ پہچان جتنی ہوگی، یہ وقتی ہوگی، یہ دنیا والوں کے سامنے ہوگی، یہ دنیا داروں کی پہچان ہوگی. اصل شناخت میری اور آپ کی اگر کوئی ہے تو وہ یہ کہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے. بھائیو، سب سے پہلے مرحلے میں اس کی کوشش کرو. دنیا ہمیں جانے نہ جانے، دنیا ہمیں پہچانے نہ پہچانے، دنیا کے سامنے ہمارا نام ہو نہ ہو، دنیا کے سامنے ہمارا کوئی وزن ان کی نظروں میں ہو نہ ہو، لیکن رب ذوالجلال کے پاس میرا اور آپ کا وزن ہونا چاہیے. میری اور آپ کی شناخت اللہ تعالیٰ کے پاس ایسی ہو کہ جس شناخت کے بعد پھر کسی شناخت کی ضرورت باقی نہ رہ جائے. میرے بھائیو سنو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی حقیقت کی یاد دہانی کرواتے ہوئے فرمایا، اللہ کے نبی نے فرمایا، رب اشعث اغبر مدفوع بالابواب. کتنے اللہ کے بندے ایسے ہوتے ہیں، اللہ کے کتنے بندے ایسے ہوتے ہیں کہ اگر وہ دروازے پہ کسی کی سفارش لے کر آئیں، ان کو دھکے دے کر لوگ بھگا دیں. بات سننا تو دور کی بات، اپنے دروازے سے دھکے دے کر بھگا دیں. ظاہری شکل صورت نہیں، ظاہری کوئی روب و دبدبا نہیں، ظاہری تام جھام نہیں، کچھ نہیں، مدفوع بالابواب، دروازے سے دھکے دے کر بھگا دیے جائیں گے. لیکن ان کا اپنا درجہ اللہ کے پاس اتنا ہوتا ہے کہ لو اقسم علی اللہ، اگر وہ قسم کھا لیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی قسم کی لاج رکھ لے گا. جس بات کی وہ قسم کھا لیں گے، اللہ تعالیٰ اسے پوری کر دے گا. مجھ کو اور آپ کو اصل میں ایسا بندہ بننے کی کوشش کرنی چاہیے جو اپنے مقصد کو جان کر مقصد کے دائرے میں رہتا ہے. سبحان اللہ، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین میں سے ایک بڑے جلیل القدر صحابی، نام نہیں بتاؤں گا، جا کے ڈھونڈیے آپ، ایک بڑے جلیل القدر صحابی، ان کے بارے میں یہ بات مشہور تھی اور یہ حقیقت تھی کہ جب وہ کسی معاملے میں قسم کھا لیتے، اللہ تعالیٰ ان کی قسم کی لاج رکھ لیتے. جب بھی وہ جنگ میں نکلتے، ساتھی صحابہ ان سے کہتے، تم قسم کھا لینا آج مسلمانوں کی فتح ہو کر رہے گی، تم قسم کھا لینا آج مسلمانوں کی فتح ہو کر رہے گی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جلیل القدر صحابی کا ماجرہ یہی تھا، وہ جب بھی قسم کھاتے مسلمانوں کی فتح ہو کر رہتی. ایک جنگ میں لوگوں نے حسب معمول کہا کہ آج بھی تم قسم کھانا کہ آج مسلمانوں کی فتح ہو کر رہے گی. اس صحابی نے کہا کہ چلو میں آج قسم کھاتا ہوں کہ آج ہماری فتح ہو کر رہے گی، اور ساتھ میں اللہ سے یہ بھی دعا کرتا ہوں کہ مجھے اسی جنگ میں شہادت بھی نصیب ہو جائے. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو فتح بھی عطا فرمائی، اور اس صحابی کی خواہش کے مطابق اللہ تعالیٰ نے ان کی موت بھی اسی جنگ کے اندر دے دی، شہادت کی موت عطا فرما دی. میرے بھائیو، ساری دنیا آپ کے اشاروں پہ ناچے، یہ کمال نہیں. آپ کی ایک قسم کے لاج رب ذوالجلال رکھ لے، یہ اصل میرا اور آپ کا کمال ہے. میری اور آپ کی زندگی کا کمال یہ نہیں کہ اپنی انگلیوں پہ دنیا کو نچانے والے ہم اور آپ بن جائیں. میرا اور آپ کا اصل کمال یہ ہے، میری اور آپ کی زندگی کا اصل کمال یہ ہے کہ ہم اتنے عاجز ہو جائیں اللہ کے سامنے کہ ساری دنیا کو اللہ تبارک و تعالی ہمارے سامنے عاجز بنا دے. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، تم بھی عزت والے ہو گے، سربلند رہو گے، افضل رہو گے، برتر رہو گے اگر تم ایمان والے ہو جاؤ، اگر تم ایمان والے ہو جاؤ. میرے بھائیو، میری اور آپ کی زندگی کی اصل قدر و قیمت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی میں رہنے میں ہے. یاد رکھو، زندگی اللہ نے بڑی محبوب دی. آپ سمجھتے ہیں 60 سال ہیں، آپ اگر لگتا ہے 60 سال ہے، پیچھے پلٹ کے دیکھ لینا کتنی گزر چکی ہے، کتنی باقی ہے. گزرے ہوئے 30 سال 40 سال 50 سال، بلکہ جو بڑے ہیں عمر کے ہیں، 60 سال بھی ان کو لگتا ہے کہ صبح شام کا معاملہ تھا، دن گزر گئے اور ہم نے کچھ کیا نہیں. زندگی میں ایک مرتبہ اس مقصد کو پورا کر، زندگی میں ایک مرتبہ اس مقصد کو پورا کر لو، زندگی کے ہر معاملے کو اللہ تعالیٰ کی بندگی کے دائرے میں لے کر آ جاؤ. جس
جس دن ہم اور آپ اللہ تعالیٰ کے ویسے بندے بننے میں کامیاب ہو گئے، سمجھیے میری اور آپ کی زندگی کامیاب ہو گئی، میں اور آپ واقعی معنوں میں کمال کر گئے۔ اسی لیے میں اکثر یہ جملہ کہا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور اللہ کی بندگی میں میری اور آپ کی زندگی کا گزرنا میری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کمال ہے، سب سے بڑا کارنامہ، سب سے بڑا کمال یہ ہے کہ زندگی رب کی بندگی میں گزرے، زندگی رب کے رنگ میں رنگ جائے، رب کے دیے ہوئے رنگ میں رنگ جائے۔ صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ، اللہ تعالیٰ کی بندگی کے دائرے میں آ جاؤ۔ میرے بھائیو، آج آپ کے سامنے میرا اپنا جو عنوان ہے وہ جیسا کہ آپ نے سنا، خواہشات کی پیروی مقصد زندگی سے غافل کرنے والی ہے۔ یہ جو عظیم مقصد ہے، جو میری اور آپ کی پہچان ہے، جس میں میری اور آپ کی زندگی کی قدر و قیمت چھپی ہوئی ہے، جس میں اصل میں ہماری اور آپ کی قوت کا سرچشمہ ہے، جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری دنیا کی بھلائی رکھی ہے، جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے میری اور آپ کی آخرت کی کامیابی رکھی ہے، جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے پیدا کیے جانے کا مقصد بتلایا ہے، ہم اکثر و بیشتر اس مقصد کو کیوں کھو دیتے ہیں، کیوں کھو دیتے ہیں؟ علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ انسان کو اس کے مقصد سے غافل کرنے والی چیزیں دو قسم کی ہوتی ہیں، دو قسم کی چیزیں ہوتی ہیں جو انسان کو اس کے مقصد سے غافل کرتی ہیں۔ ایک چیز ہے شبہات اور دوسری چیز ہے شہوات۔ شبہات کس کو کہتے ہیں؟ اردو میں بھی ہم کہتے ہیں شبہ، یعنی کتاب و سنت کی بتائی ہوئی کوئی بھی بات، چاہے اس کا تعلق اللہ یا اللہ پر ایمان سے ہو، پیارے نبی یا پیارے نبی پر ایمان سے ہو، فرشتے یا فرشتوں پر ایمان سے ہو، آسمانی کتابیں یا ان پر ایمان سے ہو، یا یوں کہیے کہ دین کی بتائی ہوئی کسی بھی بات سے متعلق ہو، میرے اور آپ کے اندر اگر اس کی بتائی ہوئی بات کے سلسلے میں شک و شبہ آ جائے، تردد آ جائے، ایمان میں ذرا برابر کمزوری آ جائے، یوں سمجھیے کہ یہ مجھ کو اور آپ کو اپنے مقصد سے غافل کرنے والا حربہ۔ شیطان مجھ کو اور آپ کو اپنے مقصد سے غافل کرنے کے لیے شکوک پیدا کرتا ہے، شبہات ڈالتا ہے، کبھی اللہ کے بارے میں، کبھی پیارے نبی کے بارے میں، کبھی آخرت کے بارے میں، کبھی فرشتوں کی حقیقت کے بارے میں، کبھی تقدیر پر ایمان کے مسئلے میں، اور کبھی اسلامی شریعت کے اندر بتائی گئی نفع و نقصان کی باتوں میں، کبھی شیطان ادھر سے آتا ہے، کبھی ادھر سے۔ شیطان مجھ کو اور آپ کو شکوک اور شبہات میں مبتلا کرتا ہے، یہ پہلا راستہ ہے جس سے شیطان مجھ کو اور آپ کو اپنے مقصد سے غافل کرتا ہے۔ آج میرا وہ عنوان نہیں، میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن جو دوسرا راستہ جس سے شیطان مجھ کو اور آپ کو مقصد زندگی سے غافل کرتا ہے، وہ میری اور آپ کی شہوات ہیں، خواہشات ہیں۔ بھائیو، آج اس عنوان کے منتخب کرنے کا اصل مدعا یہی ہے کہ خواہشات کی غلامی نے ہماری دنیا تباہ کی ہوئی ہے، ہماری آخرت تباہ کرتی جا رہی ہے۔ یاد رکھنا، اسلامی شریعت کی ایک بہت بڑی خوبی یہ ہے، اللہ تبارک و تعالی نے جو شریعت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی، اس کا کمال یہ ہے کہ یہ شریعت مجھ کو اور آپ کو خواہشات سے بالکل منع نہیں کرتی۔ ایسا نہیں کہتی کہ خواہشات پوری کی پوری حرام ہیں، تمہیں خواہشات سے بھاگنا چاہیے، خواہشات سے تمہیں دور رہنا چاہیے۔ نہیں، اسلامی شریعت کا یہ کمال ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے دل میں، انسان کے نفس میں خواہشات اگر رکھی ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے ان خواہشات کو پورا کرنے کا جائز ذریعے سے انتظام بھی کیا ہے۔ آپ کی کون سی خواہش؟ انسان کی ہر وہ خواہش جو اللہ تعالی کی نظر میں انسانی زندگی کی ایک ضرورت ہے، انسانی زندگی کی جو ضرورت ہے، ایسی تمام کی تمام خواہشات کو پورا کرنے کا اللہ تعالیٰ نے بھرپور انتظام کیا۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان سے یہ کہا ہے کہ انسان کی ضرورت کتنی ہے، اس ضرورت کے بعد اللہ تعالیٰ نے خواہشات کو حرام قرار دیا ہے۔ سبحان اللہ، میرے بھائیو، اسلام کی اس خوبی کو پہچانو، اسلام سے پہلے جتنا دور تھا، جتنے مذہب تھے، سارے مذاہب کی یہ شناخت تھی، یہ پہچان تھی۔ آپ جانتے ہیں مذہبی رہنما ان کے جو ہوتے تھے وہ شادیاں نہیں کیا کرتے تھے۔ کتنے ایسے لوگ ہیں جو برہمچاری بنتے ہیں، کتنے ایسے ہیں جو عیسائی راہب ہیں، کتنی خواتین ہیں جو چرچ کے اندر نن بن کر رہ جاتی ہیں لیکن شادی نہیں کرتی۔ ان کی نظر میں خواہشات کو مارنا دین ہے، ان کی نظر میں اپنی خواہشات کا خاتمہ کر لینا دین ہے، لیکن اسلامی شریعت کی نظر میں خواہشات کو مارنا دین نہیں،
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تین آدمی اللہ کے نبی کے ازواج مطہرات کے پاس آئے، کہنے لگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں کیا عبادت کرتے ہیں؟ امہات المؤمنین نے بتایا اللہ کے نبی گھر میں کیا کیا عبادت کرتے ہیں۔ ساری باتیں سننے کے بعد کأنہم تقالوها، ان کو یہ محسوس ہوا نبی نبی ہو کر اگر اتنی عبادت کرتے ہیں تو ہمیں اور آپ کو کتنی عبادت کرنی چاہیے۔ تینوں نے اپنا اپنا فیصلہ سنایا۔ ایک آدمی نے کہا میں رات بھر اب عبادت ہی کیا کروں گا، کبھی رات میں سوؤں گا نہیں، قیام اللیل تہجد ہی میں گزارتا رہوں گا، کبھی سوؤں گا نہیں۔ دوسرے آدمی نے کہا میں ہمیشہ دن میں روزے سے ہی رہوں گا، بغیر روزے کے کوئی دن میں نہیں گزاروں گا۔ تیسرے آدمی نے کہا میں لا اتزوج النساء، کبھی میں عورتوں سے شادی نہیں کروں گا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ان کو لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کا مطلب ہی اپنی خواہشات سے پیچھا چھڑانا۔ نیند انسان کی ضرورت بھی ہے، نیند کے اندر ایک لذت بھی ہے۔ کھانا پینا انسان کی ضرورت بھی ہے، اس کے اندر ایک لذت بھی ہے۔ بیوی یا شوہر کی ضرورت انسان کی ضرورت بھی ہے اور ساتھ میں اس کے اندر لذت بھی ہے۔ انہیں لگا کہ اللہ تعالیٰ کے دین کے کمال کو اگر پہنچنا اپنی خواہشات کو مارنا پڑے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے، امہات المؤمنین نے بتایا کہ تین لوگوں نے آپ کے جانے کے بعد آ کر آپ کے حالات پوچھے، اور اس کے بعد انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ کھڑے ہوئے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سنو اما انی اخشاکم للہ واتقاکم لہ، لوگوں سنو تم میں سب سے زیادہ اگر اللہ سے کوئی ڈرنے والا ہے تو وہ میں ہوں، تم میں سب سے زیادہ کوئی متقی ہے تو میں ہوں، لیکن میرا معاملہ یہ ہے میں رات میں سوتا بھی ہوں، ایک حصہ آرام بھی کرتا ہوں اور ایک حصہ میں عبادت میں بھی گزارتا ہوں۔ میں دنوں میں دن کے وقت کبھی روزہ رکھتا ہوں تو کبھی روزہ چھوڑا بھی کرتا ہوں، نفل روزے جو ہوتے ہیں ان کو میں کبھی توڑا بھی کرتا ہوں، بغیر روزے کے بھی دن گزارتا ہوں، اور میں عورتوں سے شادیاں بھی کرتا ہوں، میری اپنی ساری یہ زندگی۔ فمن رغب عن سنتی فلیس منی، نبی نے فرمایا میری سنت سے جو ہٹے گا وہ مجھ میں سے نہیں ہے، میرے راستے پہ نہیں ہے۔ اسلام نے مجھ کو اور آپ کو یہ سمجھایا کہ تمہاری اپنی خواہشیں، تمہاری پیٹ کی ضرورت، تمہاری اپنی فطری ضرورت، اور ایسی تمہاری جتنی خواہشات ہیں ساری خواہشات کو جائز طریقے سے پورا کرنے کا اللہ نے حکم بھی دیا ہے اور اس پر ثواب کا بھی وعدہ کیا ہے۔ لیکن تمہاری میری بربادی کس میں ہے؟ جب خواہشات ضرورت نہ ہو کر میں اور آپ خواہشات کو اس درجے تک بڑھا لے جائیں جہاں ان خواہشات کے غلام بن جائیں، جہاں ہم ان خواہشات کی غلامی کرنے لگیں۔ اور آج معاف کرنا، آج ایک مسلمان کی عملی زندگی کے اندر مقصد زندگی سے غفلت پائی جاتی ہے، اس کی بنیادی وجہ، اس کی سب سے اہم وجہ، سب سے عام وجہ اور سب لوگوں کے اندر کہیں نہ کہیں پائی جانے والی وجہ، یہ میری اور آپ کی بیجا خواہشیں، میری اور آپ کی حد سے بڑی ہوئی خواہشیں، میری اور آپ کی ناجائز خواہشیں۔ سبحان اللہ، اللہ تبارک و تعالی نے انسان کے لیے کیا کیا خواہشات مزین کر رکھی۔ قرآن میں اللہ نے کہا زُجِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ، عورت کے مردوں کے نزدیک کون کون سی خواہشات کو اللہ نے مزین کیا؟ کہا النساء، بیویوں کی خواہش ہے، یا عورتوں کو شوہروں کی خواہش، والبنین، اولاد کی خواہش ہے، والقناطیر المقنطرۃ من الذهب والفضہ، سونے اور چاندی کے ڈھیر جمع جمع کر کے رکھنے کی خواہش، والخیل المسومہ، نشان زدہ عمدہ قسم کے گھوڑے، والانعام، اچھے اچھے جانور، والحرث، بڑی بڑی کھیتیاں۔ اور زمانہ بدل گیا ہے تو ہم یوں کہہ سکتے ہیں بڑا بڑا بزنس، بڑی بڑی کا کمپنیاں اور بڑے بڑے بنگلے، یہ ساری چیزیں انسانی زندگی کے اندر اللہ نے مزین کر کے رکھی۔ میرے بھائیوں یاد رکھنا، ان میں سے ہر ایک چیز اگر اپنے دائرے سے نکلتی ہے یہ فتنہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ ان الدنیا حلوۃ خضرا، اللہ کے نبی نے کہا دنیا بڑی ہری بھری ہے اور دنیا بڑی میٹھی ہے، یہ دیکھنے میں بھی اچھی لگتی ہے اور جو اسے چکھتا ہے اسے مزیدار بھی لگتی ہے۔ اللہ کے نبی نے ہمیں حکم کیا دیا کہا فتقو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا فتقو الدنیا، تم دنیا سے بچ کر چلنے کی کوشش کرو، تم دنیا میں رہو گے لیکن دنیا سے بچ کر رہو گے، دنیا سے بھاگنے والے نہیں لیکن دنیا میں رہ کر دنیا سے بچنے والے بن کر زندگی گزارو۔ مال کی خواہش نے، مال کی خواہش نے انسانوں کو کیسی کیسی سرکشیوں میں سے مبتلا کیا، کیسی کیسی سرکشیوں کا وہ ارتکاب کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی نے فرمایا لکل امت فتنہ وفتنۃ امت المال، ہر قوم کا ایک مخصوص فتنہ ہوتا ہے، میری امت کا کوئی فتنہ ہے تو مال ہے۔ سبحان اللہ،
آج مال میری اور آپ کی زندگی کا مقصد بن گیا، مال میری اور آپ کی زندگی کا مقصد بن گیا۔ اس مال کے لیے آدمی کیا کچھ نہیں کرتا، کتنے لوگ ہیں اسی مال کے چکر میں، کمانے کے چکر میں، مال بڑھانے کے چکر میں، نہ سلیقے سے کھاتے ہیں، نہ سکون کی نیند کرتے ہیں، نہ لوگوں کے ساتھ ملنے ملانے کے لیے ان کے پاس وقت ہے، اپنی اولاد کی تربیت کے لیے ان کے پاس وقت نہیں، اور حد تو یہ ہے رشتہ داریوں کا پاس و لحاظ نہیں، بھائی بھائی سے منہ پھیر کر جاتا ہے اس لیے کہ مال کا جھگڑا ہے، رشتہ دار رشتے توڑ لیتا اس لیے کہ مال کا جھگڑا ہے، حد تو یہ ہے کہ رشتہ داری نبھانے میں بھی مال ہونے نہ ہونے کو معیار مان کر آدمی چلتا ہے۔ اس مال کے لالچ نے، اس مال کی بیجا خواہش نے، اس مال کی شہوت نے مجھ کو اور آپ کو اس دنیا کے اندر اپنی زندگی کے مقصد سے غافل کر کے رکھا۔ میرے بھائیو آپ اور میں اس حقیقت کو سمجھیں، دنیا کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مردوں کے لیے عورت کو فتنہ بنا کے رکھا، عورتوں کے لیے مردوں کو اللہ تعالیٰ نے فتنہ بنا کے رکھا۔ عجاب بتائیں، عورتوں کا فتنہ یا عورتوں کے دیدار کا یا عورتوں کے ساتھ مختلف قسم کے معاملات کا جو فتنہ، اس نے کس حد تک مجھ کو اور آپ کو اپنی زندگی کے مقصد سے غافل کر کے رکھا ہے۔ بھائیو جو پیغام میں آپ کو دینا چاہتا ہوں وہ یہ کہ اپنی خواہشات پہ قابو رکھے بغیر، اپنی خواہشات پہ کنٹرول رکھے بغیر، ہر قسم کی خواہش شریعت اسلامیہ نے اس کا جو دائرہ رکھا ہے اس دائرے میں رہ کر پوری کرو، اس سے باہر جا کر پوری کرنے کی غلطی نہ کرو، اور اگر ہم نے ایسا نہیں کیا یہی خواہشات میری اور آپ کی تباہی و بربادی کا ذریعہ بن جائیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے جنت کو پیدا فرمایا، جنت کو اللہ تعالی نے پیدا فرمایا، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا کہ جاؤ جا کر ذرا دیکھ کر آؤ۔ جبرائیل گئے، دیکھیں، واپس آئے، اللہ تعالیٰ کے سامنے کہنے لگے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ جنت کو تو نے اتنا خوبصورت بنایا ہے، اتنا شاندار بنایا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی بندہ اس جنت کے بارے میں سنے گا اس جنت میں داخل ہوئے بغیر نہیں رہے گا، چاہے اسے جو کرنا پڑے کرے گا لیکن اس جنت میں آنا چاہے گا، جنت اتنی زیادہ عمدہ تو نے بنا دی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر اس جنت کو کچھ ناپسندیدہ باتوں سے گھیر دیا جو انسان کی طبیعت پہ ناگوار گزرتی، ایسی ناپسندیدہ چیزوں سے گھیر دیا۔ جبرائیل کو حکم دیا کہ جبرائیل جاؤ جا کر اب جنت کو دیکھ کر آؤ۔ حضرت جبرائیل گئے، دیکھا، واپس آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حضرت جبرائیل نے اللہ سے کہا پڑے گی، اس کے بغیر جنت تک آپ نہیں پہنچ پاتے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے جہنم کو پیدا فرمایا، جہنم کو بنانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل کو کہا کہ جاؤ جا کر جہنم دیکھ کر آؤ۔ جہنم دیکھ کر جبرائیل آئے، کہنے لگے اللہ تبارک و تعالیٰ اتنی خطرناک جہنم بنائی ہے، ایسی عذاب والی جہنم بنائی ہے کہ مجھے تو یقین ہے کہ کوئی بھی بندہ اگر اس جہنم کے بارے میں سننے گا چاہے جو کرنا پڑے کچھ نہ کچھ کر کے اپنے آپ کو اس جہنم سے بچا لے گا، لیکن اس جہنم میں جانے کی غلطی کبھی نہیں کرے گا۔ نبی فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر جہنم کے اطراف خواہشات، جہنم کے اطراف اللہ تبارک و تعالیٰ نے شہوات کا گھیرا بنا دیا، خواہشات کا گھیرا بنا دیا۔ حضرت جبرائیل سے کہا کہ جبرائیل جاؤ جا کر اب دیکھ کر آؤ، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام گئے، دیکھا، واپس آ کر کہنے لگے، اور یہی میرے اپنے عنوان کا سب سے اہم نقطہ ہے، سنو، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کہنے لگے اللہ تبارک و تعالی اب خواہشات کو جہنم کو گھیرے ہوئے دیکھنے کے بعد مجھے تو اس کا ڈر ہے کہ شاید بھی کوئی بندہ اب اس جہنم میں جانے سے بچ پائے گا۔ مطلب کیا ہوا؟ تمہیں اگر جہنم سے بچنا ہے خواہشات سے بچنا پڑے گا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ خواہشات پوری پوری اپناؤ اور جہنم سے بچ بھی جاؤ، نہیں، یہ جہنم اور تمہارے درمیان خواہشات ہی اصل میں رکاوٹ ہیں۔ خواہشات سے بچ جاؤ گے جہنم سے بچ جاؤ گے، اور خواہشات کی غلامی کرو گے، خواہشات کے پیچھے جاؤ گے، یہ خواہشات تمہیں جہنم کے اندر جھونک کر رہیں گی، تمہیں جہنم کا ایندھن بنا کر رہیں گی، تمہیں جہنم کے اندر جلا کر رہیں گی۔ اسی لیے ہمیشہ اپنے نفس کی غلامی سے، ہمیشہ مال کی غلامی سے، ہمیشہ شہوات کی غلامی سے، ہمیشہ اپنی خواہشات کی پیروی سے بچنے کی کوشش کرو۔ میرے بھائیو یہ بات یاد رکھنا، خواہشات کئی دروازوں سے داخل ہوتی، کبھی نفس آپ کو اپنی خواہشات کی تکمیل کی طرف لے کر جاتا ہے، اپنے نفس کی طرف سے چوکن نہ رہنا۔ پیارے نبی کی جو دعائیں تھیں ان دعاؤں میں ایک دعا یہ بھی ہوا کرتی تھی، وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِن شُرُورِ أَنفُسِنَا، ہم اپنے نفس کے شر سے تیری پناہ میں آنا چاہتے ہیں۔
میرے بھائیو یہ خواہشات کی طرف دعوت کبھی زمانے اور ماحول سے آئیں گی، کبھی زمانے اور ماحول سے آئیں گی، ماحول آپ کو دعوت دے گا، زمانے کے لوگ آپ کو دعوت دیں گے، آپ کے دوست بلائیں گے، آپ کے اپنے اڑوس پڑوس کے لوگ بلائیں گے، آپ کے اپنے بڑے بلائیں گے، آپ کے چھوٹے بلائیں گے، لیکن آپ سمجھنا یہ خواہشات کے داخلے کا دروازہ، لوگ کہتے ہیں زمانے کا فیشن ہے، وہ زمانے کا فیشن نہیں، وہ خواہشات کی غلط راستے سے تکمیل کا دروازہ، وہاں سے آپ کی جہنم آ رہی ہے، اب آپ دیکھنا آپ کو اس طرف بڑھنا ہے کہ نہیں بڑھنا ہے۔ اور تیسرا دروازہ جہاں سے خواہشات آتی ہیں وہ ہے شیطان۔ شیطان بڑا عیار ہے، بڑا مکار ہے، وہ کیا کرتا ہے، انسان کے ساتھ جو فتنے شیطان کے مسلط ہیں یا جڑے ہوئے ان میں سے ایک اہم فتنہ یہ بھی ہے کہ شیطان بری چیز کو بھی خوبصورت بنا کے دکھاتا ہے، وہ ہر چیز کو خوبصورت کر کے مزین کر کے دکھاتا ہے۔ کتنی ایسی باتیں ہیں جو نافرمانی کی ہیں، گناہ کی ہیں، معصیت کی ہیں، اللہ سے دور لے جانے والی ہیں، جنت سے دور لے جانے والی ہیں، جہنم میں ڈھکیلنے والی ہیں، لیکن شیطان انسان کے دل و دماغ میں ان کو مزین کر کے رکھ دیتا ہے، انسان کی نظر میں اسے اچھا کر کے رکھ دیتا ہے، انسان پھر ان کی غلامی میں لگ جاتا ہے۔ بھائیو ان تمام دروازوں سے آنے والی خواہشات کو پہچانو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرو، رب اگر چاہتا، رب الجلال اگر چاہتا اور وہ اگر ہمیں یہ حکم دے دیتا کہ تمہیں خواہشات سے کلی طور پہ اجتناب کرنا ہے، پورے طور پہ تمہیں بچنا ہے، تمہیں کسی صورت اپنی خواہشات کو پورا نہیں کرنا ہے، ہم پہ تب بھی ضروری ہوتا کہ ہم پابندی کریں، لیکن یہ اس رب الجلال کا کرم ہے، یہ اس رب الجلال کا انعام ہے کہ اس رب نے مجھ کو اور آپ کو ایسی کسی پابندی میں نہیں رکھا۔ اللہ تعالیٰ نے مال کے لیے کہا کہ جائز حد تک تم مال کماؤ یا تم کماؤ جتنا مال، لیکن اس کے استعمال کرنے میں جائز حدود کے دائرے میں رہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مرد کے لیے عورت کو، عورت کے لیے مرد کو، اللہ تعالیٰ نے کھانے پینے کو، اللہ تعالیٰ نے جسم کے عیش و آرام کو، کتنی خواہشات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جائز قرار دیا، اور نہ صرف یہ کہ جائز قرار دیا، اس پر ثواب کا وعدہ فرمایا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک کہا بڑی بڑی خواہشات تو دور کی بات، اگر ایک مرد اپنی بیوی کے منہ کی طرف ایک لقمہ اٹھا کر رکھتا ہے، کھانے کے دوران ایک لقمہ اپنی بیوی کے منہ میں رکھتا ہے، اللہ کے نبی نے کہا یہ تمہارا اپنی بیوی کے منہ میں لقمہ رکھنا بھی تمہارے لیے ثواب کا باعث۔ یہ رب ذوالجلال ہے جس نے میری اور آپ کی شریعت کے اندر ہماری خواہشات کی تکمیل کا جائز دروازہ کھلا رکھا، لیکن یہ ہم اور آپ ہیں، یہ ہم اور آپ ہیں جائز دروازے پہ بس نہ کر کے جائے ناجائز دروازے تک جاتے ہیں۔ بھائیو یاد رکھنا، ناجائز دروازے پہ دستک دو گے کتنی دنیا بنا لو گے، خواہشات کی کتنی تکمیل کر لو گے۔ آپ کو ایک چیز پتا ہے، آپ کو ایک چیز پتا ہے، خواہشات ایک ایسا خطرناک زہر ہے جو آدمی کو کبھی مطمئن نہیں ہونے دیتا، یاد رکھنا یہ بات، خواہشات ایک ایسا زہر ہے جو آدمی کے اندر ہر دن اور مزید کی خواہش بڑھاتا رہتا ہے، کبھی بھی آدمی کو مطمئن ہونے نہیں دیتا، لیکن اس کے مقابلے میں اگر آدمی اپنی خواہشات کو محدود کر کے بندگی کے معیار پہ اترتا ہے، اللہ تعالیٰ قناعت کی دولت اطمینان فرماتے ہیں، سکون کی دولت اطمینان فرماتے ہیں، اطمینان کی دولت عطا فرماتے ہیں۔ اسی لیے آپ دیکھیں جو آدمی ایک جائز بیوی پہ اکتفا کرتا ہے یا جائز طریقے سے شادی کر کے دو یا تین یا چار بیویوں پہ بس کرتا ہے، عام طور پہ اس کے بھٹکنے کی امکانات کم ہوتے ہیں، لیکن اس کے مقابلے میں بدکاری کی راہ پہ چلنے والا جو آدمی ہوتا ہے، بدکاری کی راہ پہ چلنے والا جو انسان ہوتا ہے، وہ ایک جگہ پہ نہیں رکتا، وہ ایک کے بعد دو، دو کے بعد تین، تین کے بعد چار، عورتوں کے بعد عورتیں، یا اگر عورت فتنے میں مبتلا ہے ایک مرد کے بعد دوسرے مرد تک جاتی ہے، لیکن مجھے سکون ملنا چاہیے خواہشات کی تکمیل کا، اسے نہیں مل پاتا ہے۔ مال کمانے کی بات ہو، جائز ذریعے سے اگر آپ نے مال کمایا، آپ کا جائز مال آپ کے گھر کے اندر سکون بھی لاتا ہے، اطمینان بھی لاتا ہے، آپ کے گھر کے اندر برکت بھی لاتا ہے، لیکن وہی مال کی بیجا محبت اگر پیدا ہو گئی، آدمی حرار و حرام کی تمیز بھول جائے، پھر آدمی حرام کاریوں میں ایک راستے پہ بس نہیں کرتا، ایک کے بعد دو، دو کے بعد تین، تین کے بعد چار۔ یوں سمجھیے دنیا کی ہر خواہش اگر جائز دائرے میں رہ کر پوری کی جائے، آدمی کو مطمئن کرتی ہے، آدمی کو سکون دیتی ہے، آدمی کو اطمینان والی زندگی دلاتی ہے، لیکن اگر یہی خواہش غلط ذریعے سے پوری کی گئی، خواہشات کی پیروی کی گئی، اس کی غلامی کی گئی، تو یہ اطمینان کی دولت سب سے پہلے میرے اور آپ سے چھینتی ہے۔ بھائیو مجھے زیادہ کچھ نہیں کہنا، آج کے اس پورے خطاب میں دو ہی باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی،
ایک بات تو یہ رکھی کہ مجھ کو اور آپ کو اپنی زندگی کے مقصد کی پہچان, نہ صرف یہ کہ مقصد کی بلکہ یہ مقصد کتنا عظیم ہے, یہ میری اور آپ کی زندگی کو کتنی قدر و قیمت دلانے والا مقصد ہے, اس کو پہچانو. اور دوسرے نمبر پر پیغام یہ دینا ہے کہ میری اور آپ کی زندگی میں اس مقصد سے اگر ہم سمجھوتا کر رہے ہیں, اگر اس مقصد کو گلا رہے ہیں, مقصد کو بھلا رہے ہیں, تو اس میں بہت بڑا سبب میری اور آپ کی بیجا خواہشات ہیں. خواہشات کی ناجائز طریقے سے یہ پیروی, حد سے بڑی ہوئی خواہشات مجھ کو اور آپ کو میری اور آپ کی زندگی کے مقصد سے غافل کر لیں گی. اور اگر ہم نے ایسا کیا, اگر ہم نے ایسا کیا, رب کی غلامی کے بجائے خواہشات کی غلامی میں زندگی گزار دی, ہم رب کے بندے نہ ہو کر خواہشات کے بندے ہو گئے, ہم اللہ تعالیٰ کی بندگی میں زندگی گزارنے کے بجائے خواہشات کے پیروی میں زندگی گزارنے لگے. نبی نے فرمایا تعیس عبد الدیناری والدرہم, دینار و درہم کا بندہ ہلاک و برباد ہو جائے, دینار و درہم کا بندہ ہلاک و برباد ہو جائے, ہم دنیا میں بھی برباد ہوں گے, آخرت تو میرے اور آپ کے ہاتھ سے جائے گی ہی. میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو باتیں میں نے کہی ہیں, آپ نے سنی ہیں, ان پر کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ مقصد زندگی کو سمجھ کر اسے پورا کرنے والا بنائے, اپنی خواہشات کی بیجا غلامی سے اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.